बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लंदन आई में खुश आमदीद। मैं हूँ शिराज खान। नाजरीन, हम आज पाकिस्तान और सऊदी अरब के बढ़ते हुए मजबूत ताल्लुकात रिलेशनशिप पर बात करेंगे। इसके अलावा सऊदी अरब में जो एम्प्लॉयमेंट के मौके हैं उस पर बात करेंगे। फिर कश्मीर के हवाले से भी गुफ्तगू होगी और ओवरसीज जो पाकिस्तानी हैं उनके सऊदी अरब में या दुनिया भर में क्या मसाइल है इस पर भी बात करेंगे। और सऊदी अरब के अंदर जो एम्प्लॉयमेंट है यानी रोजगार के मौके हैं उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले मैं अपने मेहमान शख्सियत का तारुफ करवाता हूँ। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है मोहम्मद असगर कुरैशी साहब, जो अरसा 35 साल से सऊदी अरब में मुकीम है, कामयाब बिजनेसमैन है। ऐसे पाकिस्तानी हैं, ऐसे कश्मीरी हैं जो पाकिस्तान के बिला मुआवजा सऊदी अरब के अंदर सफी का काम कर रहे हैं। बहुत सारे लोग अल्हम्दुलिल्लाह इनकी वजह से वहां पर उनको जॉब्स भी मिली और अपने इलाके की फलाह बहबूद और वहाँ एजुकेशन का नेटवर्क जो है उसको चलाने में इन्होंने बहुत सारे लोगों की मदद की है। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद असगर कुरैशी साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब। सर, ये फरमाइएगा कि सऊदी अरब में आप कब गए और वहां पर इतने अरसे में आपने जो कामयाबियों का सफर है ये किस तरह ये मनाजिल आपने तय की? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले मैं शिराज खान साहब आपका बड़ा मशकूर हूँ कि आपने मुझे ये मौका फराहम किया। जी, मैं वेलकम। शिराज खान साहब, मैं सऊदी अरब में 1984 में आया, जुलाई में। मेरे बड़े भाई मोहम्मद अकरम कुरैशी साहब ने यहाँ पे एक कंपनी बनाई थी किसी सऊदी दोस्त के साथ 1982 में। तो मैंने अच्छा उसको ज्वाइन किया था 1984 में। और फिर कुछ अर्से के बाद शायद आपको पता है कि जो अक्सर यहाँ पर होता रहा है कि वो कंपनी तो अ, हमसे ले ली गई थी। फिर मैं पाकिस्तान चला गया, वापस आ गया दोबारा। यहाँ पर तो करते रहे। और एक आज से तकरीबन कुछ 17 साल पहले फिर मैंने एज ए इन्वेस्टर अपनी ज़ाती कंपनी जो है ना यहाँ पर रजिस्टर करवाई, जो इस वक्त तक मौजूद है। और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमने टेलीकॉम का, कॉन्ट्रैक्टिंग का और बहुत सारे इस किस्म के काम करते रहे और कर रहे हैं। क्या पूरी सऊदी अरेबिया में कोई ऐसा शहर नहीं होगा जो जहाँ पर हमने या किसी गांव में या किसी भी जगह पे हमने टावर ना लगाए हों, जो जीएसएम टावर। जी, तो अ, अल्लाह का शुक्र है, पूरे सऊदी अरेबिया में ये जीएसएम टावर, मोनोपोल, रूफटॉप, ये टावर लगाने का हमने ये काम किया। और आजकल आपको पता है ये काम थोड़ा सा कम हो गया है, लेकिन इसके बावजूद भी इसी लाइन में मौजूद है। आपने एक अंदाजे के मुताबिक मेरी मालूमात के मुताबिक सैकड़ों लोग पाकिस्तान से आजाद कश्मीर के से सऊदीया लाए और उनको एम्प्लॉयमेंट दी। इसमें कितनी सदाकत है? जी आप बिल्कुल सही जी आप कह रहे हैं। मेरे बड़े भाई मोहम्मद अकरम कुरैशी साहब ने ये एक चीज़ शुरू की थी। और फिर एक बाकायदा लाइसेंस के साथ वो 88 में इसको काम को किया। और हज़ारों की शक्ल में हर साल, हज़ारों की शक्ल में उन्होंने बंदों को वहाँ से भेजा, जिसकी मार्केटिंग में यहाँ पे करता रहा। जी, और फिर उसके बाद वो हम अच्छे तरीके से भाई आपस में अलहदा दो कंपनियां बना ली। तो फिर मैं अपनी ज़ाती कंपनी भी साथ में रन करता रहा। और उसमें भी हमारा तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों की शक्ल में हमने हर साल 3,000 4,000 से ज़्यादा लोग जो है ना उनको हम भिजवाते रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। ये फरमाइएगा कि आप ये जो ओपीएफ है यानी ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन, उसके एग्जीक्यूटिव मेंबर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स भी हैं। तो इस हवाले से इस तंजीम के मुताबिक या इसके मंशूर के मुताबिक या ये जो है ओपीएफ, इसके जेर अम्ब्रेला जो आपकी ये तंजीम है ये क्या करती है ओवरसीज पाकिस्तानी?
देखें जी 79 में ज़िया-उल हक के दौर में इस ओपीएफ को शुरू किया गया था, ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन, जी जिसके अगराज और मकासद बड़े इंतहाई बेहतरीन थे ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए। और उसका मैं तकरीबन 7.5 साल उसके बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का एग्जीक्यूटिव मेंबर रहा हूँ। ठीक। और 7.5 साल के बाद मैंने महसूस किया कि वहाँ पर जो ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं उनकी सिर्फ जो है वहाँ पर भी और पाकिस्तान के अंदर भी उनकी डॉलरों को देखा जाता है, उनके रियालों को देखा जाता है, उनके पौंडों को देखा जाता है, उनके दरम को देखा जाता है, लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए कुछ भी नहीं किया जा रहा। तो फिर मैंने उस तंजीम को से मैं रिज़ाइन कर गया था, लेकिन मैं बहरहाल मैं 7.5 साल उसका मैं मेंबर रहा हूँ जी। तो इसका मतलब ये है कि ये जो तंजीम है ये सरकारी नहीं बल्कि ये गैर सरकारी थी ओपीएफ? नहीं, ये ऐसी बात नहीं है, ये सेमी गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट का एक हिस्सा है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन वहाँ चूंकि जो लोग बैठे हुए हैं वहाँ उनका ज़्यादातर अपनी ज़ाती, जब 2 महीने 3 महीने के बाद जब मीटिंग हुआ करती थी तो उनकी जो एजेंडा होता था, एजेंडा आइटम में आता तो उनकी अपनी गाड़ियाँ बढ़ाओ, किसी को अलाउंसेस दो, किसी को कुछ करो। तो इसलिए फिर मैं सोचा नहीं, मेरा ज़मीर मुतमईन नहीं था, मैंने कहा नहीं, मैं आइंदा अच्छा के ये बाद यहाँ। अच्छा प्रॉब्लम कहाँ आ रही थी? आपने पौंडों और डॉलरों की बात की, ये ओवरसीज मिनिस्ट्री में जो ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं लेकिन ये वफाक में? खान साहब, ये एज ए होल आपके जो पाकिस्तान के अंदर ओवरसीज पाकिस्तानी के साथ ऐसा ही हो रहा है। गवर्नमेंट कोई भी आई हो, लेकिन उनकी उनकी पौंडों डॉलरों पर रियालों पर तो नजर होती है, लेकिन उनके हकूक की बात कोई नहीं करता। तो इसलिए फिर लेकिन शायद मेरा ज़मीर मुतमईन नहीं था इसके लिए। लेकिन इस हवाले से आपके पास हुकूमती जो लोग हैं, सियासी पार्टियों के भी रहनुमा वहाँ पर जाते हैं, तो आपने कोई उनके सामने कोई ऐसा लाया अमल नहीं रखा कि हमारे साथ ये ज्यादती हो रही है और इसको ओवरसीज पाकिस्तानियों को इस तरह नहीं ट्रीट करना चाहिए? देखिए जी, वो जो तंजीम है उसमें उसमें ओवरसीज पाकिस्तान, जैसे यूरोप से, लातीनी अमेरिका से, या मसलन जैसे आपका कोपनहेगन से हमारे एक दोस्त थे, एक आपके इंग्लैंड से थे, कनाडा से एक हमारे दोस्त थे बहुत अच्छे, मिडिल ईस्ट से सबसे पहले मैं ही था। और ये इसके ये नहीं है कि मतलब कोई वहाँ पर कोई ऐसे हालात बना देते हैं कि वो उन लोगों के लिए ज़्यादा सुनी जाती है, उनके ज़्यादा वो एजेंडे पे अमल दरामद होता है, और मोस्टली ओवरसीज पाकिस्तानी को के मसाइल को डाइवर कर दिया जाता है, जी अगली मीटिंग में देख लिया करेंगे। कुरैशी साहब, जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल हैं वो बड़े बड़े जी आपकी आपकी मुंह की आपकी जुबानी में सुनना चाह रहा हूँ कि वो मसाइल क्या हैं, क्योंकि इसके हवाले से मैं भी लिखता रहता हूँ, बोलता रहता हूँ। आपकी नुक्ता नजर में कौन कौन से बड़े इश्यूज हैं जो हुकूमत पाकिस्तान या आजाद कश्मीर उनकी तरफ तवज्जो दे, उनको हल करे सीरियसली, और उसका फायदा क्या होगा? देखिए जी, जो आप लोग यूरोप में बैठे हैं, अमेरिका में बैठे हैं, आप आप लोगों को वहाँ की नेशनैलिटी मिल जाती है, और फिर आपको ना भी मिले तो वो हकूक पाकिस्तान के अंदर तो कोई फर्क नहीं पड़ता। बहरहाल आप अपने एक मुल्क में भरपूर ज़िंदगी इंजॉय कर रहे हैं, लेकिन चूंकि जो लोग ओवरसीज पाकिस्तानी जो मिडिल ईस्ट के अंदर मौजूद हैं, वो एक ख़ास मुद्दत के लिए यहाँ होते हैं। इनकी यहाँ कोई किसी किस्म की नेशनैलिटी नहीं होती, परमानेंट परमानेंट जो है ना स्टे नहीं होती। उनको बहरहाल हर सूरत में अपने मुल्क में जाना होता है। तो उनके लिए जो है ना ज़्यादातर सर्वाइवल करना मुश्किल होता है। अगर अपने मुल्क पाकिस्तान के अंदर उनकी किसी किस्म के उन पर कोई बेहतर प्रोग्राम ना हो तो फिर वो लोग जाकर रुल जाते हैं। इस हवाले से कुरैशी साहब, चूंकि सऊदी अरब में जो पाकिस्तानी सफीर है, सब 35 साल से वहां पर आप मुकीम है, कम अज कम 10 सफीर तो आए होंगे, 10-12 सफीर। तो आपने उनके साथ कोई नेगोशिएशन की होगी, उनके साथ रवाबत वगैरह बढ़ाने की कोशिश की होगी कि ये मसाइल जो हैं इनको हल किया जाए? देखें जी, हमारा तो अक्सर टोली दामन का साथ रहता है, उनके साथ अक्सर
خاص کر یہ جو آج کل جو کرونا کی وجہ سے جو سوشل ڈسٹینس کی بات ہو رہی ہے، ادروائز ہم لوگ ہر دوسرے تیسرے دن کہیں نہ کہیں کسی شام کے پروگرام میں ملتے تھے، بات ہوتی رہتی ہے اکثر، وہ بھی جانتے ہیں، ان کے بھی اتنے زیادہ وہ بس میں نہیں ہوتی کوئی چیزیں، اور کچھ ہم لوگ بھی یہاں پر بیٹھ کر اتنا مؤثر کردار جہاں تک ہونا چاہیے وہ نہیں کر پا سکتے، لیکن پھر بھی بہرحال یہ کوشش ہوتی ہے، یہاں کے جتنے بھی سفراء ہیں انہوں نے بہرحال بھرپور کوشش کی ہے کہ وہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے یہاں کے مسائل حل کرنے میں وہ رول پلے کر سکیں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کبھی بھی یہ کرونا کی وجہ سے یہاں جتنے بھی لوگ تھے، چاہے وہ عمرہ زائرین تھے، چاہے وہ وزٹ ویزے والے لوگ تھے جو یہاں پر آ کر اسٹک ہو گئے اور ان کو کہیں اپنے ملکوں میں جانا تھا، تو ان کے لیے بھی خاصی تعداد میں یہاں لوگ اسٹک تھے جن کے لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی ان کے لیے ایک جو مطلب زیادہ سے زیادہ فلائٹس آ سکیں تاکہ ان کو لے جایا جا سکے واپس پاکستان. یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر 30-40 ہزار لوگ ہوں، وہاں 250 کا ایئر کرافٹ ہو، اس میں 10 تو آپ جو ہے نا اس کی اسٹاف کی بات کر رہے ہیں جو ایئر ہورسز وغیرہ ہوتی ہیں، سیور وغیرہ، تو باقی اس میں جو 240 کے لوگوں کو نکالنا اس کے لیے خاصا مشکل. یہ کہا کہ سعودی عرب کے اندر روزگار کے مواقع ابھی تک موجود ہیں. ابھی تو خیر سب کچھ لاک اپ ہے، لیکن جب یہ لاک اپ ختم ہونے جا رہا ہے تو امپلائمنٹ کے کیا چانسز ہیں وہاں پر؟ سٹل ایک زمانے میں تو صرف مزدور ٹائپ لوگ جاتے تھے، کنسٹرکشن کا کام ہوتا تھا، جیسے اوختیف کمپنی ہے، جب 1980s میں لوگ جانا شروع ہوئے، 78 میں جانا شروع ہوئے تو اس وقت یہی چانسز تھے. اب کنسٹرکشن میں ہی لوگ جا رہے ہیں یا ڈفرینٹ شعبوں میں جا رہے ہیں، اور چانسز کیا ہیں؟ اب نئی حکومت آئی ہے سعودی عرب پاکستان میں، اور سعودی عرب کے ساتھ ہمارے ریلیشن شپ اور زیادہ مضبوط ہو گئے. عمران خان صاحب کی بہت اچھی دوستی بھی ہے شاہ سلمان سے، تو محمد بن سلمان سے جو ہمارے کراؤن پرنس ہے، تو یعنی کوئی زیادہ ہم توقع کریں کہ زیادہ امپلائمنٹ کی ہمیں وہاں پر مواقع ملے گی یا ویسے ہی ہے جیسے پہلے؟ دیکھیں جی، سعودی عربیہ کے ساتھ پاکستان کے شروع سے ہی بڑے اچھے ریلیشن رہے، جی اور پاکستان نے ہمیشہ سعودی عربیہ کو ایک بڑا بھائی کی طور پہ وہ مانتے رہے، سمجھتے رہے، عزت دیتے رہے، جو آج دن تک قائم ہے. حکومتیں جو بھی آئیں، جو بھی پرانی حکومتیں تھیں یا نئی، بہرحال اس پاکستان کے جو ریلیشن سعودی عربیہ کے ساتھ رہے وہ انتہائی مثالی اور بہترین رہے. موجودہ جو سیٹ اپ کے مطابق بھی یہاں پر جو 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 ریلیشن ہے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیشہ گورنمنٹ آف سعودی عربیہ یا گورنمنٹ آف پاکستان کی یہ کوشش رہی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں کو یہ موقع فراہم کریں. اور یہاں کافی تعداد میں پہلے بھی لوگ آتے رہے، لاکھوں میں ہر سال لوگ آتے رہے، اور ابھی بھی جیسا ہی یہ اسٹریم لائن ہو جائیں گی چیزیں اور یہ کرونا کا ماحول سے نکلیں گے ہم لوگ، تو ڈیفینیٹلی جی پاکستان کے لوگوں نے کنسٹرکشن کی آپ نے ذکر کیا، وہ بہت سارا ایک ان کا رول رہا ہے، اور وہ بھرپور وہ لوگوں نے اپنا رول پلے کیا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہاں صرف مزدور طبقہ ہی آیا، یہاں پر ہمارے بڑے بڑے بینکر بھی یہاں رہے ہیں، یہاں پر ہماری انجینئرز، ڈاکٹرز بہت سارا تعداد میں کام کر رہے ہیں، اور کافی وائٹ کالر جاب جو ہے اس کے اندر بھی کافی حد تک یہ لوگ اپنا رول پلے کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہے کہ وہ بالکل صرف مزدور طبقہ ہی آیا، مزدور بہت زیادہ آئے، وہ جو ٹھیک ہے. کنسٹرکشن کے لوگ تھے انہوں نے. چار چیزیں، لیکن یہ بتائیں کہ بہت سارے لوگ ہمارے پاکستان میں جو سن رہے ہیں یا آزاد کشمیر میں ہمارا یہ پروگرام سنیں گے، جو لوگ ایجنٹوں کے ہاتھوں چڑھ جاتے ہیں، جعلی ایجنٹوں کے ہاتھوں، اور وہ ان کو وزٹ ویزے پہ یا عمرے ویزے پہ لے کے وہاں جا کر چھوڑ کے آ جاتے ہیں، وہ اگر وہاں پہنچ جائے تو کام شام چھپ چھپا کے کرتے ہیں، لیکن یہ صحیح طریقہ کیا ہے؟ دیکھیں جی، کسی بھی صورت میں ان لوگوں کو جو کسی غیر قانونی طریقے سے یا غلط طریقے سے، چاہے بھجوانے والا غلط ہے چاہے آنے والا غلط ہے، اس کو کسی صورت میں وہ راستہ نہیں اپنانا چاہیے،
इनकी बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की नॉर्मल जितने भी सऊदी अरेबिया के अंदर वीज़ा निकलते हैं उनमें 40% जो होते हैं वो पाकिस्तान के लोगों के लिए होता है। तो मैं नहीं समझता हूँ लोगों को बाकायदा किसी ऑथराइज्ड पाकिस्तान के अंदर जो एम्प्लॉयमेंट अदारा है, जो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स का काम करने वाले जो लोग हैं, वो कोई एक आध किस्म का काली भेड़ें तो हर जगह पाई जाती हैं, लेकिन मेजॉरिटी लोग जो हैं वो अच्छा अपना तरीके से बेहतरीन रोल प्ले कर रहे हैं और उस तरीके से ही उनको आना चाहिए और यहाँ पर आकर बदनामी का बायस ना बने, अपना सही तरीके से काम करें और अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाएं। हमारे पाकिस्तान के जो लोग, जैसे आप रह रहे हैं 35 साल से, बहुत सारे और लोग रह रहे हैं, नो डाउट कि वो कंस्ट्रक्शन में भी होंगे, मुख्तलिफ कंपनीज का ऑनर है, वहाँ की मैशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, वहाँ कंट्रीब्यूट करते हैं। हमारे पाकिस्तान में भी उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है और फिर सऊदी अरब के अंदर भी उनकी खिदमत जो है, जैसे आपने जिक्र किया कि आपकी कंपनी ने इतना काम किया, आपके भाई ने इतना काम किया, तो नेशनैलिटी वगैरह मिलती है कि आप लोगों को हर 5 साल के बाद, 2 साल के बाद फिर आपको जाना पड़ता है वीजा एक्सटेंड करने के लिए, इसका क्या तरीका था? नहीं, जाना नहीं पड़ता, वही जो कॉन्ट्रैक्ट होता है। देखें, मैं गुज़श्ता 18 साल से एज ए इन्वेस्टर यहाँ पर मेरी जो कंपनी रजिस्टर्ड है, तो मैं और मेरे साथ जो मेरी पार्टनर हैं 25% मेरी वाइफ है, तो 75% मेरा उसमें हिस्सा है और जो है ना बाकी 25% मेरी वाइफ का। तो उसमें एक अकामा बनता है यहाँ पर, जितना मर्जी बनवा लें, एक साल का बनवा लें, 2 साल का बनवा लें, ज्यादा पे करके भी आप 3 साल का भी बनवा सकते हैं, लेकिन वो हमें हर सूरत में करवाना पड़ता है। वो अकामा की शक्ल में जो हमारे पास एक रेजिडेंट परमिट होता है, जो नॉर्मल लोगों के पास भी आम वो उसी तरीके से होता है। उसके लिए बहरहाल यहाँ पर जितने भी लोग आते हैं उनका एक वो एक सिस्टम है और वो उस पर ही अमल दरामद करना चाहिए। हमें तो नेशनैलिटी मिल जाती है कुछ अरसे के बाद, आपको नेशनैलिटी नहीं मिलती, आपको एक रेजिडेंट परमिट मिलता है जिसे काम दिखाना। शिराज खान साहब, बहुत कम ऐसा हुआ कि वो लोग जिनकी कहीं रॉयल फैमिली के साथ अच्छी खिदमत रही और उन्होंने अपना अच्छे कैरेक्टर्स बेस और रिलेशन बेस उनको जो है ना वो मिली भी है नेशनलिटी। सच्ची बात है कि मैंने आज दिन तक इसकी ख्वाहिश ही नहीं की, सिवाय पाकिस्तान के मैंने किसी मुल्क की, किसी और इवन आपके यूरोप कंट्री का या अमेरिका कनाडा का की ख्वाहिश ही नहीं की। हमें शायद यही था कि मैं तो हर महीने वो पहुंच जाता हूँ पाकिस्तान, तो मुझे मैं नहीं कभी इतनी ज़रूरत भी नहीं समझा कि मैं यहाँ की नेशनलिटी ले लूँ या उससे शायद ज़्यादा इज्जत हुई है इसमें। इसमें खासी इज्जत है एज ए इन्वेस्टर। बड़ी एयरपोर्ट पे भी हर जगह पे एक बड़ा अच्छा एक इज्जत मकाम का निज़ाम है, तो मैं नहीं समझता कोई जरूरत महसूस भी नहीं की। सर, ये मुझे थोड़ा सा एजुकेट करें हम लोगों को कि सऊदी अरब के अंदर ये जो नए रिफॉर्म्स आ रहे हैं, इनको आप लोग किस तरह देख रहे हैं? कौन कौन सी चेंजिंग्स आ रही हैं? जैसे सिनेमा घर खुल गए हैं, औरतें आप ड्राइविंग कर सकती हैं, बहुत सारी चीजें ओपन अप हो गई हैं। ये काफी जो रिफॉर्म्स हुए हैं, इनको आप किस तरह देख रहे हैं वहां पर इतना अरसा से रह रहे हैं? देखें शिराज खान साहब, ये जो हमारी जो इस वक्त लीडरशिप है सऊदी अरेबिया की, मोहम्मद बिन सलमान जो है बड़े विजनरी लीडर हैं और उन्होंने महसूस किया कि इन चीज़ों में भी हमें आगे बढ़ना चाहिए और हमें अपना हर तरीके से अपना रोल प्ले करना चाहिए। तो उस तरीके से अगर ये चीज़ें आई हैं, तो अगर उसमें किसी SOPs के तहत उनकी कोई मौजूदगी तो बुराई नहीं है, लेकिन बाकी उन्होंने जब महसूस किया कि ये बाकी चीज़ें भी सिवाय ऑयल की और भी हमारी कोई एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, तो इंडस्ट्री में भी उन्होंने खासी दिलचस्पी ली और बहुत सारे काम उन्होंने ऐसे किए कि वो कहते हैं कि अगर तेल की कहीं ना भी ऐसा हुआ तो कम से कम हमारे सर्वाइवल जो है उस पर डिपेंड ना करे, हम दूसरी चीज़ों पे भी अपना रोल प्ले कर सकें, तो हमारी इकानमी जो है ना मजबूत होनी चाहिए। तो ये उनका बड़ी अच्छी सोच है और बड़ी बेहतर तरीके से उसको लेकर आगे बढ़ रहे हैं। आप इसको अप्रिशिएट करते हैं। ये मुझे बताइएगा कि पाकिस्तान इन्वेस्टर अगर वहां पर आना चाहें
یا پاکستان میں آپ نے کافی کام کیا OPF کے ذریعے, وہاں پر اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہیں, جیسے نئی حکومت ہماری کہہ رہی ہے کہ اوورسیز سے پاکستانی آئیں یہاں پہ انویسٹ کریں, آپ سمجھیں کہ کوئی اسکوپ ہے, یعنی سعودی عرب سے اگر لوگ جانا چاہیں پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہیں؟ دیکھیں جی, ہر وقت ہر موقع پہ اوورسیز پاکستانیوں کی ہمیشہ یہ خواہش رہی کہ وہ اپنے ملک میں اپنا گھر ہونا چاہیے, اپنے ملک میں ان کا بزنس ہونا چاہیے, اپنے ملک میں وہ جا کر کاروبار کریں. ان کو دکھایا بھی یہی جاتا ہے کہ وہاں پر ون ونڈو آپریشن ہو رہا ہے, آپ اس میں آئیں کام کریں. لیکن موسٹلی جو لوگ جب وہاں پہ گئے تو وہ سسٹم وہی ہے. وہ کسی صرف اگر کوئی کسی میرے دوست نے جا کر وہاں پہ انڈسٹری لگائی تو انہوں نے جتنے بھی SOPs جو موجود تھے آئین کے مطابق انہوں نے وہاں پر وہ کام کیے, لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی دوست آ جاتا تھا, کہتا تھا ہمارے ساتھ مکو. تو مکنے والی بات جو ہے نا, جب یہ اور انہوں نے کہا یہ کیسے, ہم نے تو جو بھی کام کیا وہ اکارڈنگ ٹو رول ریگولیشن کیا. انہوں نے کہا جی وہ سارا کچھ کیا, لیکن یہ 1934 کے رول ہیں اور یہ کبھی بھی اس میں اگر زیادہ آپ جائیں گے تو آپ کو مشکلات پیدا ہو جائیں. انہوں نے کہا یار یہ تو ہمیں کہا گیا تھا کہ ون ونڈو آپریشن ہے. انہوں نے کہا جی ون ونڈو آپریشن جو ہے یہ اسی صورت میں ایک ڈائریکٹر ہوں اور 10 پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کو آپ نے کبھی دیکھا, آپ میرے ساتھ ڈیل کریں, کام چلتا رہے گا. تو جب تک وہ اڑے رہے نہیں ہوا, جب انہوں نے سیٹنگ کر لی تو ہو گیا. تو بہرحال پاکستان ایک اپورچونسٹ کنٹری ہے جی. وہاں پر جو ایک جو پروفٹ مارجن ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہے. جب تک کسی میں کوئی تھوڑی سی جو ہے نا نہ ہو, رسک نہ ہو, تو اس کو میں نہیں سمجھتا. پھر جہاں پر رسک نہیں ہے وہاں پہ گیم نہیں ہوتی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سادہ لفظوں میں ہے کہ رشوت دینی پڑتی ہے, بیوروکریسی ہے, رکاوٹیں ہیں, حکومت نعرے اور دعوے تو کرتی ہیں مختلف حکومتیں, لیکن پھر پالا ہمیں وہی پٹواریوں سے پڑتا ہے, وہی تھنداروں سے پڑتا ہے, وہی بیوروکریٹ سے پڑتا ہے. وہی نظام جو ہے وہ وہاں پر ہے جو ہمارے لیے مشکلات پیدا کرتا ہے. اور جب دیکھتے ہیں کہ باہر سے آنے والا ہے, اور سعودی عرب سے آیا ہے یا دبئی سے آیا ہے یا انگلینڈ سے آیا ہے, یورپ کے کسی ملک سے آیا ہے, تو اس نے واپس جانا ہے, اس کے پاس ٹائم بڑا کم ہوتا ہے, تو وہ اسی طریقے سے ڈیل کرتے ہیں جو دیسی طریقہ ہوتا ہے. آپ یہی کہنا چاہ رہے تھے شاید؟ نہیں دیکھیں, ہر گورنمنٹ آ کر ان کے لیے نئے نئے اعلانات تو کرتی ہے, لیکن سسٹم کو چینج کرنا زیادہ ضروری ہے. یہ موجودہ حکومت سسٹم چینج نہیں کر سکتے. دیکھ رہے ہیں, موجودہ حکومت کو اس سلسلے میں کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ نعرے دعوے تو بہت ہیں, عمران خان صاحب چینج کرنا چاہتے ہیں, اور وہ اوورسیز پاکستانیوں کا بڑا ریگارڈ بھی کرتے ہیں, ہمیشہ ان سے اپیلیں بھی کرتے ہیں. ڈو یو تھنک دیر ول بی اینی چینج ان فیوچر؟ ڈیفینیٹلی جی, میں سمجھتا ہوں کہ ان کی کوشش تو ہے, یہ خواہش تو ہے ان کی, جیسے پہلے بھی حکمرانوں کی رہی ہے. لیکن یہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں, جب وہ جب پیسے بھجواتے ہیں اپنے ملک میں, وہ ایک ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے جو اس کنٹری کے لیے. تو بہرحال وہ ان کا ایک رول تو رہا ہے, لیکن ان کے لیے دعوے کئی دفعہ جو ہے نا سائڈ پہ رہ جاتے ہیں, اور وہ جو ہے نا ان کے لیے کچھ نہیں ہوتا. یہ ہوتی ہے کہ ہم بھی اپنے ملک میں جا کر کچھ نہ کچھ کر سکیں, اور اپنے ملک میں جا کر کریں, لیکن راستے نکل آتے ہیں جی. چاہے آپ کو فائل کے ساتھ پہیہ لگانا پڑے, چاہے وہ آپ کے ٹائکون ہیں جو کہتے ہیں جی جب تک فائل کے ساتھ پہیہ نہ لگانا نہیں لگائیں گے آپ کا کام نہیں ہوگا. تو آپ لگائیں ہر چیز کے لیے, جہاں رکتی ہے. اگر آپ کے اندر وین ہے, آپ اپنا نظام چلا لیں گے کسی نہ کسی شکل میں. پاکستانی بڑی ٹیلنٹڈ قوم ہے جی. یہ جو آپ نے وہاں پر اپنے علاقے یہ کھوئرٹا, کوٹلی جید اور پھر کالجیز اور پھر بہت سارے اسٹوڈنٹس کا آپ وہاں پہ مدد کرتے ہیں, بلکہ یہ اعلان بھی کر رکھا ہے کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس اس علاقے کے ہیں وہ اگر ہائر ایجوکیشن میں جانا چاہتے ہیں تو وہ آپ ان کی مدد کریں گے. یہ ذرا چیریٹی کا نیٹ ورک جو آپ نے وہاں پر ایک چیریٹی بھی رجسٹر کروائی ہوئی ہے, اس کے تحت بہت سارے لوگ فائدہ بھی اٹھاتے ہیں. آپ کے حلقے کے لوگ یہاں پر انگلینڈ میں بہت زیادہ ہے. پچھلا جب آپ کا میں نے انٹرویو کیا تھا تو بہت ساری باتیں مجھے بڑی پازیٹیو ملی ہیں. ویسے یہ ہوتا ہے کہ جب میں کسی شخصیت کا انٹرویو کرتا ہوں تو اس کی برائیاں لوگ پیش کر رہے ہوتے ہیں. کوئی یہ کہتا ہے کہ اس نے میرا ادھار دینا ہے, کوئی یہ کہتا ہے اس نے میرے ساتھ یہ بےایمانی کی ہے, کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ اس قابل نہیں ہے. لیکن آپ کے بارے میں ساری پازیٹیو رپورٹ آئی, اور آپ کے حلقے کے لوگوں نے دی ہے, اور آپ کی برادری کے لوگ بھی نہیں تھے وہ. تو آپ نے یہ کون سا کام کرنا اپنے حلقے میں کر رہے ہیں جو لوگ آپ کی تعریف کر رہے ہیں اس حوالے سے؟
سب سے پہلی بات یہ جی کہ میں ان سب دوستوں کا، بھائیوں کا میں دلی طور پر مشکور ہوں، شکر گزار ہوں، جنہوں نے آپ کو میرے متعلق پازیٹیو فیڈ بیک دیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب سے میں سعودی عرب سے تقریباً، جیسے کہ آپ نے پہلے بھی ذکر کیا، میں 34-35 سالوں سے یہاں سعودی عرب میں رہ رہا ہوں، تو یہاں پر میں نے دیکھا کہ لوگ چیریٹی جو ہے نا بہت زیادہ کرتے ہیں، خاص کر رمضان میں بہت زیادہ لوگ لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ تو ایک وہ جذبہ تھا میرے اندر بھی، اس جذبے کے تحت جب ہماری والدہ کا انتقال ہوا تو 2003 میں، تو اس وقت ہم نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ ہم اپنی والدہ کے نام پر ایک ٹرسٹ بنائیں گے۔ تو ہم نے اس کو ٹرسٹ جنت میموریل ویلفیئر ٹرسٹ کو رجسٹر کروایا گورنمنٹ آزاد جموں کشمیر کے اندر مظفر آباد سے، اور جو آج دن تک موجود ہے۔ ایک خوبصورت اس کی ایک بلڈنگ بنائی، جو ایک خوبصورت ایک سمروڑ کوٹلی آزاد کشمیر اس گاؤں میں ایک 3 منزلہ خوبصورت گلاس کی بلڈنگ موجود ہے۔ تو اس کی بنیاد کے اوپر ہم نے لوگوں کی، وہ غریب، یتیم، بیوہ خواتین، جو لوگ لاچار لوگ ہیں، ان لوگوں کی مدد، امداد، اور بنا کسی میں نے قومیت نہیں پوچھی، میں نے بندے کی غرض پوچھی اور پوچھا آپ کہاں سے آئے، میں نے یہ نہیں پوچھا آپ کی برادری کون سی ہے، اور میں نے بلا تشخیص غیر ان کی سپورٹ کی۔ اللہ نے مجھے اگر دیا تو میں نے آگے دیا، کوئی نہ ان لوگوں پہ کوئی احسان تھا نہ، چونکہ میں تو فقیر آدمی ہوں، اللہ دیتا ہے، میں آگے ان کو دے دیتا ہوں یا کچھ کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی ذات مجھے نہ دے تو میں کہاں پر اس کا دے سکتا ہوں۔ تو یہ اس طریقے سے جو ایک نظام رہا، تو شاید میرے دوست، میرے بھائی اس چیز کو محسوس کرتے ہیں کہ میں نے کبھی اس میں فرق نہیں سمجھا، سب میرے لیے برابر ہیں، کوئی گجر نہیں ہے، جاٹ نہیں ہے، راجا نہیں ہے، سب ایک قریشی، سب برابر ہیں۔ تو اس بنیاد کے اوپر میں نے خدمت کی ہے، تو کوئی میرا ایک مشن ہے، اللہ تعالیٰ آخری عمر تک یہی اس کو جاری ساری رکھے۔ ایک کام تو آپ نے بھرپور کیا کہ لوگوں کو کم از کم اپنے لوگوں کی خوشحالی کے لیے آپ نے امپلائمنٹ دی اور سعودی عرب وہاں پہ لے کے گئے، اور پھر ایجوکیشن کی بات میں جو آپ نے وہاں پر یہ کہ جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو آپ نے اسپانسر بھی کیا اور آفر بھی کر رکھی ہے کہ ہائر ایجوکیشن میں وہ جانا چاہے، پڑھنا چاہے تو آپ اپنے علاقے کے لوگوں کو اسپانسر بھی کریں گے، یہ تو زبردست کام ہے۔ لیکن امپلائمنٹ پہ آ جاتے ہیں، دیکھیں ایک جو ہمارے آزاد کشمیر کے سابق صدر ہیں سردار یعقوب صاحب، وہ انہوں نے بھی تو لوگ باہر بھیجے تھے سعودی عرب میں، تو انہیں تو آزاد کشمیر کی وہ صدارت اور ایم ایل اے شپ ملی۔ اسی طرح کا آپ کا تو کوئی آبجیکٹیو نہیں ہے کہ وہاں پر آزاد کشمیر میں آپ کو بھی کوئی رول دیا جائے، یا اس طرح کی آپ نے کوئی پلاننگ کی ہو؟ دیکھیں جی، حاجی یعقوب صاحب یا سردار محمد یعقوب خان صاحب، حاجی صاحب بھی ہم کہتے تھے، ہمارے کوئی ریلیشن ہے 40-45 سالوں سے، اور جی حاجی صاحب کے بڑے بھائی حاجی زمان صاحب اور جی، میرے بڑے بھائی محمد اکرم قریشی صاحب کراچی میں کافی عرصہ جو ہے نا انہوں نے اکٹھا کام کیا، اور یہی یہی کام کیا۔ امپلائمنٹ کرتے تھے۔ تو بڑے وہ بھی، انہوں نے بھی بہت خدمت کی، ہزاروں لوگوں کو، اپنے علاقے کے لوگوں کو وہ یہاں بھجوایا، اور انہوں نے اپنے ملک کے لیے بڑی ان کی خدمات ہیں۔ اور اس کے بعد ان کو اللہ نے موقع فراہم کیا کہ وہ پاکستان یا آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کے اندر انہوں نے جو رول پلے کیا، بحیثیت منسٹر، بحیثیت وزیر اعظم، بحیثیت صدر، تو انہوں نے بھی وہاں پر اپنا رول پلے کیا۔ تو بہرحال یہ جو امپلائمنٹ ہے جی، شہراز خان صاحب، کیونکہ میرے بڑے بھائی صاحب نے شروع کی تھی اور انہوں نے اس پہ بڑا کام کیا، جب سے اب تو اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے، وہ دنیا سے چلے گئے، ان کی یاد ہی باقی ہے ہمارے لیے، اور جو آج میں آپ کو یہاں نظر آ رہا ہوں، میں ان کی وجہ سے ہی ہوں، انہوں نے ہی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے آگے لے کر آئے اور مجھے میری رہنمائی کی۔ تو میں انہی کے اس بتائے ہوئے راستے کے مطابق چل کر میں نے بے شمار لوگوں کو، جو ہمارے علاقے میں کسی کے پاس پاسپورٹ اگر ہے تو ان کے پاس جو ہے نا میڈیکل کے پیسے نہیں ہوتے تھے، اپنی جیب سے دے کر، اپنی جیب سے پیسے دے کر، یا جاؤ جا کر وہاں پر، اس طریقے سے میری ایک اپنی ذاتی کمپنی تھی، اس میں بھی لوگوں کو لے کر آیا۔ کچھ ایک اور کمپنی تھی
جس میں وہ جو ہے ہمارے وہ پڑھے لکھے لڑکے جن کو پاکستان یا خاص کر آزاد کشمیر کے اندر پڑھ لکھ جانے کے باوجود بھی ان کو نوکریاں نہیں ملتی تھیں، تو ان کی معقول نوکری کا ارینجمنٹ کی گئی اور یہاں پر وہ آ کر انہوں نے خاصے پیسے کمائے اور نہ صرف اپنے والدین کو عمرہ کروایا، حج کروایا، اپنے گھر کے لیے خاصے پیسے کمائے، خوشحالی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو آپ کوئی سیاست میں جس طرح سردار یعقوب صاحب ہیں، ایسا کوئی چانس صاحب کو ملے تو لابنگ تو کرنی پڑتی ہے بہرحال، تو اس طرح کا کوئی آئندہ کا نیا عمل ہے؟ دیکھیں جی شہراز خان صاحب، میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ادنا کارکن رہا ہوں، میں کل بھی بھٹو والا تھا، میں آج بھی بھٹو والا ہوں، اچھا، اور میں اس وقت تک میرے دل میں جو ذوالفقار علی بھٹو کی عزت ہے، جو مقام ہے، وہ موجود ہے۔ اور پھر یہ جو جتنا بھی کام کرتے رہے، یہ جو سیاست اور یہ جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں، یہ ایک ایسا خدمت خلق ہوتی ہے، تو وہ کرنا بھی اتنا بڑا معاملات نہیں ہوتا، بندے کی کمٹمنٹ سچی ہو اور ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، موضوع سے گھبرایا نہیں کرتے، گھبرایا نہیں کرتے، تو جی وہ ایسی بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ نے موقع فراہم کیا، اگر اللہ چاہے، اللہ رہنمائی کرے، اگر اللہ موقع فراہم کیا اللہ نے، تو انشاءاللہ تعالیٰ شاید ہو سکتا ہے کریں گے، نہیں تو ادروائز یہ تو کام کر ہی رہے ہیں نا جی، جو اللہ کی ذات کے لیے کرتے ہیں اور اس میں لوگ بھی خوش ہوتے ہیں، اللہ بھی خوش ہوتا ہے۔ یہ میرے خیال میں سب سے اچھا نقطہ نظر ہے۔ بھٹو کی بات آپ نے کی، آپ بھٹو کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، اب وہ پیپل پارٹی نہیں رہی ہے، لیکن چونکہ یوم تکبیر بنایا جا رہا ہے، ایٹمی دھماکے ہم نے کیے تھے، ہم ایٹمی قوت بنے تھے 28 مئی 1998 کو، تو اس حوالے سے جو روئے رواں تھے، جنہوں نے پروجیکٹ شروع کیا، وہ ذوالفقار علی بھٹو تھے، جنہوں نے سب سے پہلے، تو اس حوالے سے کچھ اگر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جی، جب ذوالفقار علی بھٹو چونکہ بہت بڑے ویژنری لیڈر تھے، انہوں نے جب محسوس کیا کہ یہ ہندوستان کی جو ایک سوچ کی انتہائی کثیف ہے، اس کے اندر جھانکنا ممکن نہیں ہے، تو انہوں نے محسوس کیا کہ اس کا ایک ہی طریقہ کار ہے کہ اگر یہ لوگ کوئی پتھر اٹھا کے گھما رہے ہیں کوئی چیزوں کو، اس کے لیے ہمیں بھی، انہوں نے پھر یہ نعرہ لگایا کہ ہم 1000 سال تک ہم گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹم بم ضرور بنائیں گے، اور ذوالفقار علی بھٹو نے اس چیز کو ثابت کیا، اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کی خدمات لی، اور جہاں میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو خراج تحسین پیش کروں گا، وہاں پر میں ڈاکٹر قدیر صاحب کی خدمات کو بھی خراج تحسین پیش کروں گا کہ جس وقت وہ یہاں پر آئے، انہوں نے اس کام کو شروع کیا۔ اچھا، کسی بھی گورنمنٹ نے آ کر اس کو بھرپور طریقے سے اس کو چلایا، اس کو روکا نہیں، اور پھر جب ان کی ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی آتی ہیں، انہوں نے اس کے لیے اتنے زیادہ کام کیے، اور آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ یہ جو کوریا اور آگے پیچھے جا کر ان کے جو پرسنل وزٹ تھے، اس کے لیے میزائل ٹیکنالوجی کا جو نظام تھا، یہ چیزیں ہوتی ہیں جو ملکوں کو قابل تسخیر بناتی ہیں۔ تو اس بھٹو خاندان کا بہت بڑا ایک، میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ایک قربانی ہے، انہوں نے جان دی ہے لیکن اس پاکستان کے لیے، اور انہوں نے بہت بڑی قربانی آپ نے تسخیر بنانے کے لیے اس کی بنیاد رکھی تھی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ اگر 1000 سال بھی ہم لڑیں تو یہ بھوکے بھی رہ جائیں تو ایٹم بم ضرور بنانا ہے، اور کشمیر کے لیے بھی۔ یہاں پر میں ایک بات کہوں گا کہ ایک وقت ایسا آیا جب ضرورت محسوس ہو گئی کہ اس کے لیے ہمیں ہر صورت میں کوئی رول پلے کرنا ہوگا، اور یہ ہمیں دھماکے کرنے کی جب ضرورت محسوس ہوئی، اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب، انہوں نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے جب امریکہ نے اور پورے یورپ نے ان کو بڑا دباؤ میں ڈالا، لیکن انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی، انہوں نے ہندوستان کے 5 دھماکوں کے مقابلے میں 6 دھماکے کر کے کل جو 28 تاریخ جو گزری ہے، اس میں انہوں نے وہ رول پلے کیا، اور جو ہے نا انہوں نے دھماکے کیے، اور اس کی وجہ سے انہیں بھی خراج تحسین آپ پیش کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن ڈاکٹر قدیر کا ایک انٹرویو میں دیکھ رہا تھا طلعت حسین کے ساتھ، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز دھماکے کرنا ہی نہیں چاہتے تھے، تو بہرحال انہوں نے اس کنٹروورسی میں کرنا نہیں چاہتے تھے لیکن کیے، انہی کے زمانے میں ہوئے۔ انہی کے زمانے
ہندوستان آپ کا بری آنکھ کی طرف یہ پاکستان یا کشمیر کی خاص کر وہ بات کرتا ہے. اب تو مظفر آباد اور وہ اپنے موسمی نظام میں اس کو شامل کر لیا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں میں اس کی جارحانہ جو سوچ تھی لداخ کے اندر، اور وہ اس نے وہاں پر اپنے ٹھکانے بنانے شروع کر دیے تھے. اس کی جو ناپاک سوچ، جس کی وجہ سے اس نے سوچا کہ یہ سی پیک کا جو نظام ہے ہم لداخ کو قبضہ کر لیتے ہیں تاکہ نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری، یہ سی پیک کا نظام کٹ جائے گا اور ہم جو کرتے رہیں گے اپنی مرضی سے. تو جو ہمارا جو دوستی ہے ہماری پاکستان کی چائنا کے ساتھ، وہ بھی ہماریہ سے بہت بلند ہے. اور چائنا نے مل کر وہاں پر جو ان کے لیے دڑگس بنائی ہے پچھلے دنوں میں. آپ نے دیکھا ہوگا وہ گولان ویلی کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس وقت، تو وہ میرے خیال میں اس کو اب اس کی بولتی بند ہو گئی ہے. پچھلے سال بھی اس نے ایسے کیا تھا. اس کے وہ جو ابھینندن وغیرہ کی جو لوگ تھے جہاں پر، اس دفعہ وہ یہ بھی ذہن میں نہ رکھیں کہ ہم نے پچھلی دفعہ اس کو چائے تو پلائی تھی، شاید اس دفعہ اس کو چائے بھی نہیں پلائیں گے انشاءاللہ. لیکن قریشی صاحب امن کی کوشش کرنی چاہیے دونوں ملکوں کے درمیان، بلکہ تینوں ملک جو ہے ایٹمی قوتیں ہیں، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس خطے میں امن ہو. یہ جو جنگیں ہیں یہ تباہی لاتی ہیں. کشمیر کا ایشو ہے جس پر ہم کشمیریوں کی 18 اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں اس کو ہم نے ہی خراب کر رکھا ہے شملہ معاہدہ اور شملہ تاشکند کے ذریعے. اس پر ڈیبیٹ ہوتی رہتی ہے. لیکن ڈو یو تھنک کہ سی پیک کی وجہ سے بھارت کو زیادہ پریشانی ہے اور چین کے ساتھ جو اس کا حالیہ جو کشیدگی ہے یہ چیز اسکلیٹ ہوگی جو لداخ کے اندر ہوا ہے، یا یہ چیز یہاں پر رہ جائے گی؟ اور پھر کیا اگر چین اور بھارت کے درمیان کشیدگی کو مزید اسکلیٹ اگر ہوتی ہے تو کیا پاکستان اس سے غیر جانب دار رہ سکے گا؟ دیکھیں جی، پاکستان کی جیسا کہ میں نے کہا کہ چائنا کے ساتھ ایک ریلیشن ہے، وہ خطے کے امن کے لیے. کشمیر میں امن ہوگا تو پوری دنیا میں امن ہوگا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کو اسی طریقے سے جو بیچارے 10 مہینوں سے وہ مر رہے ہیں، دیکھیں یہ جو ابھی جو کچھ دیکھا آپ نے چند دنوں کا لاک ڈاؤن سے آپ تکلیف میں آ گئے، ان پہ آپ دیکھیں کہ ان پہ کیا گزر رہی ہے کہ آج 10-11 مہینوں سے وہاں پر ایک تکلیف کی زندگی گزار رہے ہیں وہ لوگ. اور یہ لاک ڈاؤن اتنا سخت لاک ڈاؤن نہیں تھا، اس کے باوجود لوگ یورپ پورا امریکہ تلملا گیا. ان سے بھی دیکھیں کہ جو ان کے بیچارے وہ باہر نہیں نکل سکتے، وہ دوائی لینے کے لیے باہر نہیں جا سکتے تھے. تو ظلم کی بھی ایک انتہا ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں اللہ کی ذات نے یہ دکھایا ہے ان کو کہ یہ دیکھو یہ ان لوگوں کے ساتھ جو آپ کو ظلم زیادتی کر رہے ہیں یہ سب کو برابر کر دیا. وہاں پر کوئی سپر طاقت نہیں رہی، کوئی اپنے آپ کو ڈیولپ کنٹری کہتا تھا وہ نہیں رہا، وہ سب برابر آ گئے. وہاں غریب امیر سب برابر ہے. اس نے دکھایا ہے کہ نہیں اللہ کی ذات بڑی ہے، اس پہ وہی سارا کچھ کرنے والی ہے. اور یہ آپ نے دیکھا کشمیر کے حوالے سے کیا کرنے کی مزید ضرورت ہے کہ ہمیں آن گراؤنڈ ہم متحد ہو سکیں اور پھر آن گراؤنڈ کشمیریوں کو اس کا فائدہ ہو سکے. ہمارے اپنے بھی تو بہت سارے گناہ ہیں، ہمارے اپنی بھی بہت ساری غلطیاں ہیں، ہم متحد نہیں ہیں. اوورسیز میں ایک بہت بڑا کشمیری ڈائسپورا ہے جس کو آزاد کشمیر پاکستان کی پارٹیوں نے تقسیم کر رکھا ہے. یہاں آپ اگر UK یورپ کی بات کریں تو یہاں پارٹیوں کے اپنے اپنے کیمپ ہیں، اور پھر ہماری جو یونٹی ہے وہ اس پر ہم خود ہی انتشار کا شکار ہو جاتے ہیں کئی دفعہ. یہاں پر ہمارا مسائل اور دوسرے بھی ہیں، لیکن اگر ہم اکٹھے ہوئے ہوں ڈائسپورا اکٹھا ہو جو تارکین وطن ہے تو ہم زیادہ اپنی تاریخ کو چلا سکتے ہیں. تو اسی طرح کچھ کشمیریوں کی اپنی غلطیاں ہیں، کچھ حکومت پاکستان کی غلطیاں آپ نے نوٹ کی ہوں گی، کچھ آزاد کشمیر کی حکومت جو آزادی کا بیس کیمپ تھا اس کو بیس کیمپ بننا تھا وہ اس طرح کا بیس کیمپ نہیں بن پا رہا. تو میری تو یہ ریزرویشن ہے، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ علاقے کی ترقی کے لیے، علاقے کی جو ہے نا وہ بہتری کے لیے کشمیر کا جو مسئلہ ہے اس کو حل ہونا چاہیے. ہمارے اندر ایک اتحاد و اتفاق جس کا فقدان رہا ہے اس میں بہتری لانے کی ضرورت ہے. اور پھر ہم اور کوئی کسی چیز کا مطالبہ نہیں کرتے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو 1948 میں
हिंदुस्तान जिस मुद्दे को, जिस मसले को लेकर वो अक़वाम मुत्तहिदा में गया था और तो अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की जो पास शुदा रेजोल्यूशन है, जिसके तहत ये हुआ था कि कश्मीरियों को उनका हक दिया जाए, उनको हक खुद अरादियत दिया जाए, उनको सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात करने दी जाए, तो वो उस वक्त के वज़ीर आज़म ने ये कहा था कि जब वक्त सही हो जाएगा, जब अमन हो जाएगा, हम आपको हक देंगे। लेकिन आज दिन तक अनूस इस पे किसी किस्म का कोई काम नहीं करने दिया उस हिंदुस्तान ने, और ना ही ऐसा। तो हम ये चाहते हैं कि हम आज भी उसी रेजोल्यूशन की तकमील की बात करते हैं ताकि कश्मीरियों को उनका हक दिया जाए। अगर ये नहीं ठीक है। होगा क्रैश साहब, माजरत से मैं माजरत चाहता हूँ, ये तो बात होगी हिंदुस्तान से मुतल्लिका। मिलिट्री तौर पर पाकिस्तान की फौज के साथ जो है ना वो तैयार है। अगर वो मौका भी आया तो इंशाल्लाह ताला उसको सबक सिखाना जरूरी है। जो मोदी गवर्नमेंट है उसका तो दिमाग का जो बुखार है वो बढ़ता जा रहा है, उसको उसको कहीं ना कहीं आपको पेनाडोल देनी पड़ेगी ताकि उसका उसका दिमाग ठीक होगा। नहीं, ये जो हमारे अपने अपने कसूर है वो भी तो है ना, कुछ हुकूमत और की नहीं लेवल पे कौम देखें तो जी, तैयार है। हिंदुस्तान बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा मेकर है। वो किसी भी मौके पे कोई भी सिचुएशन हो अपने जुम्मे डाल लेता है। ये उसका जी हमेशा ये चीज रही है। बड़ा मुल्क है, ये नहीं कहते छोटा मुल्क है, बड़ा कंट्री है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम डर गए उससे। हम बहरहाल पूरी कौम, मैं एक फर्द की हैसियत से बात कर रहा हूँ, मैं एक कौमी उसकी बात कर रहा हूँ। बाकी हमारी पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान वो पूरी तरीके से अवेयर है। मौजूदा जो आपकी गवर्नमेंट है जो जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, वो भी इस चीज पे बड़ी भरपूर तरीके से ये गुज़श्ता 4-5 दिनों के अंदर उनकी बड़ी दौड़े लगी हुई है और अपने आप को उन्हें तैयार रखा हुआ है कि अगर उनसे कहीं आगे बढ़ने की कोशिश की तो उसका भरपूर जवाब देंगे। आपने देखा होगा 2-3 दिनों से बयानात आ रहे हैं वजीर खारजा के। मैं तो ये दुआ करता हूँ जी कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान और इस खित्ते के अमन जो है वो हम बहाल करने में, इसको कायम करने में हमारा भी कोई किरदार हो। क्योंकि जंगों से मसाइल हल नहीं होते, ज़ाहिर है पाकिस्तान और हिंदुस्तान मसले के फरीक हैं और यूनाइटेड नेशन में दो फरीक हैं और दोनों ने ये मसला हल करना है नेगोशिएशन के जरिए हो या अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों आपके खुद अरदियत के जरिए हो। तो तभी ये जो इंसान है, 1.5 अरब इंसान एशिया में रहता है, उनका फ्यूचर सिक्योर हो सकता है। हम अपनी तरफ से तो कोशिशें करते हैं। इसके अलावा आप कोई जनरल मैसेज देना चाहें जो रह मैं गया हो? मैं यहाँ पर एक बात करना चाहूंगा। देखें जी, हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो फरीक नहीं है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान और कश्मीरी तीसरा फरीक जब तक नहीं होगा ये मसला हल नहीं होगा। जी और हमेशा कश्मीरी, चाहे उस पार के कश्मीरी हैं या इस इधर के कश्मीरी हैं, उनका एक ही मौक़िफ़ रहा है कि हम बाकायदा तौर पर उसमें बैठेंगे, हम भी अपना एक रोल प्ले करेंगे, फिर उसके बाद फैसला करेंगे कि हमारे लिए कौन सा। और बहरहाल आखिर हमने एक ही चीज़ है, जो कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। एक दिन इस कश्मीर को पाकिस्तान की जो कश्मीरी वो जो तकमील पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं वो हनूज जारी है। इंशाअल्लाह ताला उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक ये स्याह रात जो है ना सुबह की तुलू नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला। मोहम्मद असगर कुरैशी साहब, आखिरी मैसेज। बस मैं आपसे, सब दोस्तों से, सब पाकिस्तानियों से, सब कश्मीरियों से एक ही बात का तकाजा करूंगा कि आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक रखें। पार्टियां ठीक है, आप अपना हर कोई ना कोई बंदा, इवन पुलिस वाला भी कहीं ना कहीं एफिलेटेड होता है, लेकिन जो उनकी मेन चीज़ होनी चाहिए वो पाकिस्तान के साथ मुखलस होना चाहिए। उनका इत्तेहाद और इत्तेफाक उसके अंदर रखें, इंशाल्लाह मंजिलें बड़ी आसान हो जाती हैं। मोहम्मद असगर कुरैशी साहब, मारूफ बिजनेसमैन, रियाज सऊदी अरब से हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी मेहरबानी, और मैंने कोशिश मेहरबानी। की है कि इनका जो अपना चैरिटी नेटवर्क है वो भी सामने लाया जाए और ऐसे पाकिस्तानी जो कामयाब हों, बैरून मुल्क जाकर वहाँ के हालात कानून के सख्तियां भी सहें और फिर अपने इलाके की फलाह बहबूद के लिए, लोगों को एम्पावर करने के लिए, उनको रोजगार देने के लिए, गरीबों का चूल्हा जलाने के लिए कोशिशें करते हैं। मेरे ख्याल में मीडिया को उनको हाईलाइट करना चाहिए। ये वो पाकिस्तानी है, जैसे मैंने पहले कहा है, कि अनपेड जो है पाकिस्तान के, अपने मुल्क के, अपने लोगों के सफीर है और अल्लाह तबारक व तआला इन जैसे लोगों को अपनी रुबूबियत के सदके हमेशा
ان کے کاروبار میں عزت میں جو ہے اضافہ کرے. میری تو یہی دعا ہے. اپنے میزبان شیراز خان کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.